جرمن میں بہت زیادہ آپشن تھے، لیکن میں پاکستان آیا کیونکہ پاکستان کی وینمس اینیملز کے اوپر کوئی کام نہیں ہوا، اور پھر ہماری قوم کو اس فیلڈ میں اسپیشلائزیشن کی بھی ضرورت ہے۔ اگر سب پڑھے لکھے لوگ پاکستان سے چلے جائیں گے تو یہاں چینج کون لائے گا؟ ہمارے جو اسٹوڈنٹس ہیں جو باہر جا نہیں سکتے، افورڈ نہیں کر سکتے، ان کو کون سکھائے گا؟ کہ بزرگ دوست احباب بھی کچھ ہیں تو ان کو دیکھا ہے کہ وہ ان کی تدفینیں وہاں ہوئی ہیں، اور پھر جو ہے نہ زندگی کے جو آخری ایام میں نہ وہ انجوائے کر سکے اپنی دھرتی کو، اپنی زمین کو، سرزمین کو، کم از کم اپنی دھرتی پہ جس میں رہے ہیں اور پلے ہیں، بڑے ہیں، پڑھے ہیں، تو کم از کم کچھ وہ کنٹریبیوٹ بھی کریں۔ اس کا جو زہر ہوتا ہے اس میں جو ہے وہ اینٹی کوگولنٹ جو ہے ڈومیننٹ فیکٹر ہے، باقی اس میں اور کون کون سی کیمیکل کمپاؤنڈس موجود ہیں، فاسفولائپیز انزائمز ہوتے ہیں، بہت سے اینٹی کینسر کمپاؤنڈس ہیں۔ ہمارے لائک مائنڈڈ دوست تھے، ان کی مشورے سے اور ان کی کوآپریشن سے کافی عرصے سے یہ ایک برین اسٹارمنگ ہو رہی تھی کہ کوئی اس قسم کی فیسلٹیز لوکل کمیونٹیز کو پرووائڈ کریں جس سے جو خاص طور پہ برطانیہ کے معیار کی ہو یا بحر کے معیار کی ہو، اور جو سفرنگس روز مرزہ کے دور پہ وہ دیکھتے ہیں تو وہ اس سے بچ سکیں۔ تو یہاں پہ ہم نے کوشش کی ہے، اور یہ خاص طور پہ گلوبل ہیلتھ سروسز سندھ کے نام سے ہم نے یہ ایک فیسلٹی، یہ پروجیکٹ شروع کیا ہے۔ پوری دنیا میں یہ ایک ہاٹ ٹاپک ہے ریسرچ کا، اس لیے کہ اس میں فارماسیوٹیکلی ایکٹیو کمپوننٹس بہت زیادہ ڈسکور ہو رہے ہیں، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ فیوچر میں جو پین کلرز مارکیٹ میں آئیں گے وہ وینم سے ڈرائیو ہو کر آ رہے ہیں۔ تو وینم ایک ایسی سورس ہے، جیسے کہ محاورہ سب نے سنا ہوگا کہ زہر کو زہر مارتا ہے، تو اس میں اینٹی کینسر کمپاؤنڈس موجود ہیں، اس میں پین کلرز موجود ہیں، اس میں خون کو پتلا کرنے والے کیمیکلز موجود ہیں، اینٹی کوگولنٹس موجود ہیں۔ بھائی میرے تھے، اللہ ان کو جنت دے، تو ان کو جب ہم نے کراچی میں ایڈمٹ کرایا تھا، ہائی لیول کی ہاسپٹل تھی، جو کنسلٹنٹس تھے ان کی اپروچ بڑی ڈپریسنگ تھی۔ ایک کر رہا ہے کہ ہی ہیز بین انڈیکیٹڈ فار پیس میکر، دوسرا کہتا ہے نہیں۔ تو اس میں انفارچونیٹلی اس کو اوور آل جب آئی سی یو میں رہے تو پھر آئی سی یو ایکوائرڈ انفیکشن ہو گیا، اور اس انفیکشن میں ہمیں مجبوراً وی ٹرائیڈ اور بیسٹ اور اپ ٹو ہز لاسٹ بریتھ کہ بھائی وہ سروائیو کر جائے، مگر جو ہے الٹیمیٹلی وہ ہم نے پیس میکر تو لگوایا، اپنی کوشش کی، مگر پھر وہ سروائیو نہیں کر سکے۔ اس میں اچھی بات یہ ہوتی ہے کہ یہ پروٹینز کے بنے ہوتے ہیں، پروٹینز جو ہے ہمارے لیے ہارمفل نہیں ہوتی اگر میں اس کو کھا لیتا ہوں، جبکہ مارکیٹ میں جو میڈیسنز ہیں یہ لیور کو ڈیمیج کر رہی ہیں، اور تو ایک قسم کا یو کین سے کہ یہ نیچرل سورس ہے، نیچرل میڈیسن ہے اور نیچرل پروڈکٹ ہم اس کو کہہ سکتے ہیں۔ تو بہت سارے پین کلرز ہیں اور اینٹی الرجک کمپاؤنڈز ہیں، اینٹی ملیریل ہیں، اینٹی بایوٹک ہیں۔ ہم تین ڈاکٹرز ہیں، تو جو اس میں یہ آیا کہ ہم ایکول شیئر دیں گے، اور اپنی جو ارننگس ڈفرینٹ سورسز سے آ رہی ہیں، وہ خاص طور پہ انگلینڈ میں کام کر رہے ہیں، اور ایک دوست ہیں وہ قطر میں ہیں،
تو دے آر ارننگ ہینڈسم منی، پھر میں یہاں پہ زمینداری کر رہا ہوں اور فارمنگ کر رہا ہوں، تو ہماری جو سمجھیں کہ بیک اپ جو ہے یہاں سے آ رہا ہے، اور ساری انویسٹمنٹ ہم نے یہاں سے کی. ہمارا جو ایم ہے وہ کمرشل نہیں ہے، ہمارا ایم ہے سیلف سسٹین ایک ماڈل ہے. تو اس حوالے سے جو ہماری جو پالیسی ہے اس میں ویل چارج دیم اباؤٹ 200 روپیز، یہ ہماری فیس ہے. مجھے چائنا میں پوسٹ ڈاک کی آفر ہوئی تھی، میں ووہان یونیورسٹی جو ہے وہاں پہ رہ کر آیا ہوں، اور وہاں پہ ہم سی ڈی این اے لائبریریز بنا رہے تھے تمام پاکستانی اسکارپینس کی، لیکن وہ بھی میں ڈراپ کر کے واپس آیا. تو آسٹریلیا میں میرے پاس آپشن ہے اور ابھی بھی آپشن ہے، اور اگر میں صرف یہاں سے وینم جو ہے ہم آدھا کام یہاں پہ کریں باقی کام باہر کریں، تو سائنٹسٹ آر ویٹنگ ٹو ڈسکور دی کیمسٹری آف وینمس اینیملز آف پاکستان. جس مقصد کے لیے ہو گئے، بچوں کی جو ہے تربیت بھی ہو گئی، پڑھائی لکھائی ہو گئی، دے ول بی بیک اپ فار فرام دیم. تو یہاں آ کے کچھ جو سیکھا ہے یہاں اپنے ملک میں دے.